بدل کی حال باباس رسول نازنین بدل کی حال باباس رسول رسول نازنین بمطری سینہ رسول نازنین بمطری سینہ رسول سال سونی میں چلنے مزونی سوئی عزم سال سونی میں چلنے مزونی جگر درد مطبع رسول نازنین رسول بپوری تھی جائی تھا اچھن ماز مہجبی بپوری سلال پاپائی ناز زال رسول نازنی وائی وند سلال پاپائی ناز زال رسول بمتری سینہ شفیقاس رسول طبیب استی شفیقاس نازنین بدل کی حال رسول حال باباس رسول
عالم دار تبار سرب پاپائینا زنزان رسول ودس سرب پاپائینا زنزان رسول رسول یا علی کیتا یتنا چنی پسندر اوزری کر یا علی سینا اوزری کر قبول یا علی کیتا اندر مون چانی بارگاہ کم جن سٹیٹس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ کو یا اللہ اسکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت سمے دوار اسکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت سمے دوار اسکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم عنایت سمے دوار اسکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم عنایت سمے دوار اسکر پنس فضل سمے دوار
اس کر پنس رحمت سمیدوار یا اللہ یوسیت جماعت سندر بیمار تمن شفا یا اللہ یم سانیم گرم قدر بستر بیمار تمن شفا یا اللہ یم مختلف امراض و علمیت یا اللہ یم پریشان حال کرمی دنہی کیوں غم و دنہی کیوں داجو یا اللہ اس کر اس بخش من داجن شفا یا اللہ کر اندر من داجن اندری دا نبری من مرزن بخش نبری شفا بباس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ اجمعین.